يا قرية ويا خاوية دنيا وروحية. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے میرے عزیر میرے نبی عزیر کو دیکھو ایک گاؤں میں سے گزرے, وہ گاؤں میں پانی بھی نہیں, انسان بھی نہیں, جنات بھی نہیں, چرندے بھی نہیں, دنیا بھی نہیں, قبر بھی پرانی پرانی ہے, وہ گاؤں پورا بنجر ہو چکا. حضرت عزیر نے ہاتھ اٹھا کر کیا بولے, کیا بولے اللہ, کیا بولے اللہ, اس کو کیسے زندہ کرے گا؟ قال ان اللہ اس کو واپس کیسے زندہ کرے گا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت عزیر کو سلا دیا. کتنے سال؟ فأماته اللہ مئة عام. اللہ نے بارہ گھنٹے قال بل لبثت يوما او بعض يوم. اللہ نے کہا 12-24 گھنٹے کی بات مت کرو, کتنا سوئے ہے؟ 100 سال. قال بل لبثت مئة عام, 100 سال سوئے. اسے کیا چاہیے؟ اسے نے کہا میری کرنسی قبول نہیں ہوتی, مجھے بھوک لگی ہے. اللہ نے کہا کھانا بھی کھا لو, پانی بھی پی لو. کہا اللہ 100 سال میں تو سب خراب ہو گیا ہوگا. اللہ نے کہا نہیں, جس اللہ نے تجھے سلامت رکھا اس نے کھانے پینے کو بھی سلامت رکھا. بولو سبحان اللہ. اللہ نے فرمایا فَنْدُنِي مَا طَعَامِكْ وَشَرَابِكْ لَمْ يَتَسَنَّا. کھانا پینا بھی خراب نہیں ہوا. اب اخیر میں اللہ نے کہا کیا چاہیے؟ کہا میری سواری. کون سی سواری؟ گئے گدھے کو دیکھنے, گئے تو پھٹا ہوا, کھلا ہوا. اللہ نے کہا قدم آگے بڑھاتا جا, میں گدھے کو زندہ کرتا جاؤں گا. کیا فرمایا؟ وَلِنَنظُرْ إِلَىٰ إِمَائِكَ وَلِنَجْعَلَكَ آيَةً لِّلنَّاسِ وَانظُرْ إِلَىٰ الْعِظَامِ كَيْفَ نُنشِزُهَا سبحان اللہ ثُمَّ نَكْسُوهَا لَحْمًا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے گدھے کو زندہ کر دیا. اب تو گدھا بھی مل گیا, کھانا بھی مل گیا, پانی بھی مل گیا, گاؤں بھی آباد ہو گیا, 100 سال کے بعد اٹھ بھی گئے. اللہ نے پوچھا فلما تبین اللہ, اللہ نے کہا ساری باتیں کھول کھول کر میں نے بتا دی, اب بتا میں کون. بولو بولو بولو, اب بتا میں کون کون. حضرت حسین نے کیا جواب دیا؟ کون کون یہ جواب دے گا بھائی؟ میرے ہاتھ اوپر کرو, ساری باتیں کھل گئی سامنے. اب اللہ نے کہا بتاؤ میں کون ہوں. حضرت حسین نے کیا جواب دیا؟ اعلم. چلو سب جواب دو. ان اللہ علی کل شیء قدیر. حضرت حسین نے روتے ہوئے کہا اللہ میں سمجھ گیا, اللہ یہ ساری چیزیں دیکھ کر میں سمجھ گیا میرے سے بڑا, انسانوں سے بڑا کمزور کوئی نہیں ہوگا اور تیرے سے بڑا طاقت والا کوئی نہیں ہوگا. سبحان اللہ. یہ حضرت عزیر والی بات مالے گاؤں والوں